العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين رب العالمين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين يا الله تمام شهداء جنہوں نے تحریک آزادی کشمیر کے لیے قربانیاں دی ہیں انہیں اپنی بارگاہ میں منظور و قبول فرما انہیں جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرما یا اللہ شہداء کی ان قربانیوں کی طفیل ارض پاک کو ہر قسم کے شر اور فتنے سے محفوظ فرما وطن عزیز پاکستان کو تمام اندرونی و بیرونی خطرات سے محفوظ فرما اسے دن دگنی اور آج کی ترقی عطا فرما برحمتک اللہ